डॉक्टर फरत हाशमी साहिबा के मुस्तनद बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल कुरानिक पल्स को सब्सक्राइब करें। यहाँ कुरान और हदीस की रोशनी में हकीकी रहनुमाई और रूहानी तरक्की के खजाने मिलेंगे। अभी जुड़ें और दीन को गहराई से समझें। अपनी अहलिया से हम बिस्तर होना सदका और इन सब से चाश की 2 रकतें किफायत करती हैं। अगर अर्ली पढ़ ले तो उसके इशराक करते हैं, जब देर से पढ़े तो चाश रखे। अगर ये 2 नफल पढ़ ले तो सारे सदके अदा हो जाते हैं। लेकिन हम में से कितने लोग हैं जो वाकई उसको सीरियसली लें और उसको अदा करने की फिक्र भी करें, क्योंकि वो जो वक्त होता है सुबह का, वो बहुत मसरूफियत का वक्त होता है। चाहे कोई घर में है या बाहर है। बाज़ लोग तो जो रात देर से सोते हैं वो सुबह सो के गुजारते हैं, वो मुश्किल फजर पढ़ते हैं, चाश तो इशराक कहाँ पढ़ेंगे। लेकिन अगर जाग भी रहे हो तो कभी बच्चों को स्कूल भेजना है, फिर घर का काम काज है, फिर अगर जॉब पे जाना है तो घर से निकलना है तो उसकी जल्दी है। तो अमूमन जितने आसान लगते हैं 2 नफल उतने आसान है नहीं। इसलिए आपको बाकायदा प्लानिंग करनी पड़ेगी, आपको बाकायदा मंसूबा बनाना पड़ेगा कि किस तरह आप इनको अदा कर सकें। अब उसके लिए मिसाल के तौर पर आप ये कर सकते हैं कि अपना कोई वक्त मुकर्रर कर लें, और बेहतरीन तो ये है कि फजर की नमाज के बाद सूर्य निकलने तक और इशराक का वक्त होने तक आप बैठे रहें, अल्लाह का जिक्र करते रहें, कुरान मजीद की तिलावत करें, कुछ और पढ़ें, पढ़ाएं, तस्बीहात करें, और तकरीबन 10-12 मिनट जब गुजर जाए सूरज निकलने के बाद तो उस वक्त उठकर 2 रकत पढ़ें। तो इसका वैसे भी बहुत बड़ा अजर व सवाब है। अगर कोई मुसलसल उस वक्त तक बैठ के पढ़ता है तो हर जो उम्र के बराबर उसको सवाब मिलता है। तो सुबह का वो वक्त जब इंसान के लिए पूरी तरह नशात का वक्त होता है, एक्टिव होता है इंसान, उस वक्त सुस्ती नहीं होती, एनर्जी ज्यादा होती है, उस वक्त की नमाज में दिल भी बहुत लगता है। अगर आपको पढ़ने की आदत है तो आप उसको एंजॉय भी बहुत करेंगे। इस हदीस में खास बात ये पता चलती है कि 1400 साल पहले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये बताया था कि इंसान के 360 जोड़ हैं और 360 हड्डियां। तो आज की जदीद तिब जो है ये इसकी मुआफ़क़त करती है, और हमें बहुत पहले वो बातें बता दी गई जिस वक्त लोगों के पास अपने तजुर्बात और मुशाहिदात की रोशनी में ये सब कुछ जानने का वक्त नहीं था। बहरहाल इस खास हदीस के अंदर जो चीजें बताई गई हैं उन पर तवज्जो की जरूरत है और उनको थोड़ा सा मजीद डिटेल से देख लेते हैं। जिसमें सबसे पहले है 2 लोगों के दरमियान अदल करना, 2 लोगों में इंसाफ करना, ये भी सदका है। बाज़ औक़ात आम हालात में देने दिलाने में अदल करना होता है, और बाज़ औक़ात अगर कोई झगड़ा लेकर आए आपके पास तो उस वक्त अदल करना होता है। छोटे बच्चे जब घर में होते हैं तो आमतौर पर इस सूरत पेश आती है, 2 बच्चे लड़ते लड़ते आपके पास पहुंच जाते हैं और आपसे इंसाफ चाहते हैं, एक अपनी शिकायत लगाता है, दूसरा अपनी लगाता है। तो उस वक्त आप ये मत सोचे कि आप जो मर्जी कह दें इससे या जैसे चाहे फैसला कर दें, नहीं, बल्कि सही अदल और इंसाफ के साथ ही करना चाहिए, चाहे कोई छोटा हो या बड़ा हो। आमतौर पर हम छोटे को फेवर कर देते हैं, अच्छा तुम्हारा छोटा भाई है ना, खैर है, कोई बात नहीं, जानो दो। अच्छा बहन को कह देंगे तुम्हारा भाई है ना, खैर है, बहनें तो बहुत सेक्रीफाइस करती हैं, बेटियां तो बहुत कुछ सहती, ये गलत बात है। चाहे बेटी हो, चाहे छोटा भाई हो, छोटी बहन हो, कुछ भी हो, जिसकी ज्यादती हो उसके साथ उसको उसके बारे में समझाना चाहिए, और जिसका जो हक बनता हो उसको दिलवाना चाहिए। याद रखिए कि सलाह कराना जाती इबादत से कहीं ज्यादा अफजल है, बेहतरीन है। अबू दरदा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें नमाज, रोजा और ज़कात से भी ज्यादा अफजल दर्जे का अमल न बताऊं? सहाबा ने अर्ज़ की, क्यों नहीं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? आपने फरमाया, आपस में सलाह कराना, जबकि लोगों में फूट और फसाद डालना दीन को मूलने वाली चीज है। यानी लोगों के दरमियान के फासले कम करना, उनके दरमियान आपस के ताल्लुकात अच्छे करना, उनके दरमियान मोहब्बत पैदा करना, ये नमाज, रोजे, हज, ज़कात से भी ज्यादा अफजल चीज है। अच्छा अब आप देखिए कि आमतौर पर होता क्या है, नाराजगियां बनती कहां से? कभी हमने सोचा कहां से शुरू होती है बात? मसलन आपस में बदगुमानी से, हक तलफी से, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन से, कम्युनिकेशन गैप, यस, हैविंग डाउट्स, नेगेटिव थिंकिंग, बदगुमानी, किसी के बारे में डाउट्स होना, लगाई बिछाई। अब आप देखिए कि होता क्या हम तक, मसलन आप खातून खाना है, आपने सारा दिन घर का काम किया, घर साफ किया, खाना बनाया, लॉन्ड्री की, बच्चे आए उनको संभाला किया, अब तुम नहीं आ गए घर पे और आप थके हुए थे, या किसी बच्चे ने आपको इरिटेट किया तो आप गुस्से में थे, इसने आके सलाम किया और आपने जवाब ही नहीं दिया और आपका मूड ऑफ रहा। तो इसके लिए आज मैंने जो हदीस आपके लिए मुंतखब की है
वो ये है कि हमारे हर जोड़ पर सदका वाजिब, यानी अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें जो जिस्म दिया है हमें हर रोज इसकी ज़कात देनी होती है। माल की ज़कात हम साल में एक बार देते हैं, लेकिन जिस्म की ज़कात रोज देना होती है। और वो किस शक्ल में? छोटी छोटी नेकियों की शक्ल में। जैसा कि इस हदीस में जो आपको सुनवाई गई है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान के हर उज़्व पर, हर ऑर्गन पर सदका है, और ये हुक्म रोजाना का है, एवरी डे ऑफ द वीक, जब तक सूरज तुलू होता रहे, यानी जब तक दुनिया बाकी है उसमें जितने भी लोग हैं उन सब पर ये कर्जा चढ़ रहा है जब तक वो इसको अदा न करेंगे। फिर इसको अदा कैसे करें? फरमाया तुम्हारा दो आदमियों के दरमियान अदल करना सदका है। यदि तुम्हारा दो लोगों के साथ मामला है, मतलब दो बच्चे हैं आपके, और कुछ देने का मामला है, मोहब्बत का मामला है, या तवज्जो का मामला है, तो दोनों के लिए बराबर की होनी चाहिए। ये नहीं कि आप एक को अपना फेवरेट बना लें और सारी मेहरबानी उस पर और बाकी दूसरे को इग्नोर कर दे। इसी तरह अगर बहन भाई हैं या बहुएं हैं, मसलन एक घर में एक से ज्यादा बच्चों की बीवियां हैं, तो बाजू का क्या होता है कि सास का रुझान जो थोड़ा ख्याल रखती है सारा उसकी तरफ हो जाती है, सारी मेहरबानी उसके साथ होती। और दूसरी खा किसी मजबूरी या बीमारी या किसी तकलीफ या जॉब वगैरह की वजह से अगर तवज्जो नहीं दे पाती तो उसके साथ एक तरह से अजनबियत का रवैया बढ़ता जाता है। तो कोई भी दो इंसान जब हमारे सामने हो जिनके हुकूक हम पर बराबर हो, फरमाया तादिलु बैन इत्नैनि सदका, दोनों के दरमियान इंसाफ रखना, बराबरी का सलूक करना, ये भी सदका है। किसी को जानवर पर सवार होने में मदद फराहम करना, आजकल घोड़े वगैरह की सवारी तो नहीं की जाती, लेकिन अमूमन लोग गाड़ी पे बैठते हैं, कार पे बैठते हैं। कुछ लोग तो आराम से खुद बैठ जाते हैं, लेकिन कुछ लोगों को उसमें सवार होने के लिए मदद चाहिए होती, जिनमें खासतौर पर छोटे बच्चे और बूढ़े लोग होते हैं। फिर फरमाया उस पर किसी का सामान लादना भी सदका है, अच्छी बात सदका है। और जो कदम नमाज के लिए मस्जिद की तरफ उठता है वो भी सदका है, हर कदम पे सदका अदा हो जाता है। और रास्ते से तकलीफ दे चीज का हटाना भी सदका है। अब हम सोचते हैं कि अच्छा किस तरह ये सारा कुछ पूरा करें, हर रोज किस तरह इतना सदका करें, तो हम में से हर एक के पास इतना माल तो नहीं। तो ये सदके की बेहतरीन किस्सा बता दी गई जिसमें हर वक्त माल खर्च करने की जरूरत नहीं, और बहुत से काम ऐसे हैं जिनको कर भी सदका अदा किया जा सकता है। एक और हदीस इसकी मजीद वजाहत करती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बनी आदम के हर इंसान को 360 जोड़ों पर पैदा किया गया है। हमारी जिस्म में 360 जोड़ हैं, और जो शख्स अल्लाह अकबर, अल्हम्दुलिल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, सुब्हानअल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह कहे और मुसलमान के रास्ते से पत्थर या कांटा या हड्डी हटा दे या नेकी का हुक्म दे या बुराई से रोके, 360 जोड़ों की गिनती के बराबर, यानी 360 कम से कम ये काम करे, तो वो उस दिन यूं चलता होगा कि उसने अपने नफ्स को जहन्नम की आग से दूर कर लिया होगा। यानी ये सारा सदका अदा करके गोया हम अपने आप को जहन्नम से आजाद करा लेते हैं। कुरान मजीद में भी आता है ना, कुल्लु नफ्सिन बिमा कसबत रहीना इल्ला अस्हाबुल यमीन, दाएं हाथ वालों के सिवा बाकी सब लोग अपने किए में पकड़े जकड़े हुए हैं। यानी अगर बुरे काम करता है तो वो और कर्जा चढ़ता जाता है, और अगर नेकियां करता है इंसान तो उसकी जान आजाद होती चली जाती। अब इसमें सारी नेकियां आती जैसे नमाज, रोजा, हज, ज़कात वगैरह, ये सब भी इसी में शामिल। अबू असवद अद्दुअली कहते हैं कि हम अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह अन्हु के पास थे। उन्होंने कहा कि सुबह होती है तो तुम्हारे एक एक जोड़ पर सदका लाजिम हो चुका होता है, और हर रोज ऐसे होता है, लेकिन हमने आज तक अभी सोचा ही नहीं कि हम पे सदका वाजिब। हम तो बाजू का अगर कोई नेकी करते हैं तो एहसान जता के, अच्छा मैंने तुम्हारे साथ भलाई की है, यानी मैं तुम्हारे लिए अच्छा किया है, हालांकि वो अपने लिए कर रहे होते हैं, अपनी जान छुड़ा रहे होते हैं। फरमाए चुराचे उसकी नमाज, रोजा, हज, तस्बीह और तहमीद सब सदका। इसी तरह सलाम करना, लेकिन हम एक दिन में कितने दफा सलाम कर पाते हैं? मैक्सिमम कितना? कभी एक दिन का आप खुद नोट कीजिए कि कितनी दफा सलाम किया दिन में, कितनी तस्बीहात पढ़ी। तो अगर 360 की कैलकुलेशन पूरी नहीं होती तो कर्जा बाकी हो जाए, वो अगले दिन जमा हो जाता है, फिर और जमा हो जाता है, फिर और जमा हो जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंसान के हर जोड़ पर सुबह के वक्त सदका वाजिब होता है। तो मुसलमानों को ये बात बहुत मुश्किल मालूम हुई कि किस तरह अदा करें। आपने फरमाया तुम्हारा अल्लाह के बंदों को सलाम करना भी सदका, पानी का एक घूंट पिलाना भी सदका। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आदम के बेटे के कुल 360 जोड़ या हड्डियां होती हैं। हर रोज हर जोड़ की तरफ से, हर जॉइंट की तरफ से सदका अदा करना लाजिम होता है। हर अच्छी बात सदका है। आदमी का अपने भाई की मदद करना सदका है, पानी का एक घोंट पिलाना भी सदका है।
अब आप बेशक जो करने के काम है उनको आप उनकी थिंग्स टू डू की लिस्ट बना ले और कोशिश करें कि हर रोज ये काम हो जाए। लेकिन बाज़ वक़्त एक दिन दूसरे दिन के बराबर नहीं होता। कुछ दिन तो हम लोगों से मिलते हैं, सलाम भी खूब करेंगे, लेकिन अगर सारा दिन घर बैठे रहें तो किस तो सलाम करेंगे। अगर हम कहीं गए तो हो सकता है कि किसी को हम पानी डाल के दे दें तो अपना हम सदका अदा कर दें, लेकिन कई दफा ऐसा होता है कि नहीं भी होता। हाँ, और अगर घर वालों का करना पड़े तो वो तो हम समझते हैं वो कोई नेकी नहीं है, और उसको तो सिर्फ बोझ समझ के एहसान जता के ही करते हैं। हालांकि अगर आप अपने बच्चे को अपने घर वालों को भी खिला रहे हैं, दे रहे हैं, तो समझो वो भी सदका अदा हो रहा है। फिर इसी तरह अगर कुछ भी ना कर सके, किसी से कोई इंटरेक्शन नहीं, किसी से कोई ताल्लुक नहीं, घर में है, बीमार है, बहुत से काम नहीं कर सकते, लोगों की खिदमत नहीं कर सकते, किसी को अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर नहीं कर सकते, तो एक बहुत ही खूबसूरत बात हमें बता दी गई कि अगर वो कर ले तो सारा सदका अदा हो जाएगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह होती है तो इब्ने आदम के जोड़ जोड़ में सदका लाजिम हो चुका होता है। ये सब मुख्तलिफ रिवायात है इसी माने की, किसी में एक चीज बताई गई, किसी में दूसरी, लेकिन ये बात तकरार के साथ फरमाई गई। फरमाया चुनांचे उसके अपने मिलने वालों को सलाम कहना भी सदका है, नेकी का हुक्म देना सदका है, बुराई से रोकना सदका है, रास्ते से अजियत वाली चीज हटाना सदका। अब जो आने वाला बाहर से, उसको तो कोई पता नहीं गर्मी क्या हुआ, उसे नहीं पता आप क्यों फ्रस्ट्रेटेड है, उसे नहीं पता आप जवाब क्यों नहीं दे रहे। अब इसका नतीजा क्या होगा बताइए? बदगुमानी, गलतफहमी, दूसरे का दिल टूटेगा। हो सकता है वो बहुत ही कोई अच्छा ख्याल लेके आ रहा हो, कोई अच्छी न्यूज आपके साथ शेयर करनी हो, कोई अच्छा प्लान बताना हो, कोई अच्छी चीज आपके लिए लाया हो। तो अब आप देखिए, बाज़ वक़्त हम इतने मूड के गुलाम हो जाते हैं, इतने गुलाम हो जाते हैं कि खुद अपने आप को भी कॉन्कर नहीं कर पाते, और वो फिर दूसरे जो देखा कि मूड ऑफ है उसने भी कर लिया, वजह कुछ भी नहीं थी, वजह एक ना समझी की हरकत थी। और फिर होता ये कि जब आपस में थोड़ी सी भी गलतफहमी पैदा हो जाती है ना, तो शैतान आ जाता है बीच में, वो और उसको बढ़ा के दिखाता, करते करते छोटी सी बात इतनी बड़ी हो जाती है, इतनी बड़ी हो जाती है कि आपस की लड़ाइयाँ, झगड़े, फसाद, और बाजू का दिनों तक, बाजू का बच्चे उससे मुतासर, बाजू का तो अना का मसला बन जाता है, एक रो रहा है, दूसरा कोस रहा है, कोई कुछ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है। अच्छा, अब आप देखिए कि जब गलती आप भी की थी कि आपने ठीक से सलाम का जवाब नहीं किया या अटेंड नहीं किया आने वाले को, और फिर आपके साथ उसने नाराजगी की, तो अब आप अपने आप को बड़ा मजलूम समझने लगे, और आपको सारा याद आने लगा कि मैंने तो सुबह से इतने काम किए थे, मुझसे किसी ने पूछा भी नहीं कि तुम्हारा क्या हाल है और तुम्हें क्या मदद चाहिए, और मेरी तो यहाँ कोई कदर नहीं करता, और बेहतर है मैं ये सब कुछ छोड़ दूं और चली जाऊं अपने माँ बाप के घर। तो उस वक्त एनालाइज करें, अपने आप पर गौर करें कि आप कहाँ तक सोच जाते हैं, किस एंड तक। और शैतान इतनी मनफी बातें सुझा रहा होता है कि मैं तो इस घर से पुख्ता गई और मैं तो यहाँ कदम नहीं रखूंगी, और मुझे यहाँ से कुछ लेना देना नहीं, बच्चे तो खुद ही पल जाएंगे, सभी पल जाते हैं, मैं मर ही जाता कदर नहीं है। जी हाँ, मेरी तो कोई कदर ही नहीं है, और मैं तो बस ऐसे ही गुलाम हूँ, और मुझे तो बस नौकर बना के यहाँ रख लिया गया है, और इनको बेट चाहिए थी तो बेट स्पॉन्सर करते, मुझे लाने की क्या जरूरत थी, वगैरह वगैरह। यानी कोई इम्तिहान नहीं होती नेगेटिविटी की, कोई इम्तिहान नहीं होती, यानी हमारा दिमाग पर इतनी तेजी के साथ चलता जाता है कि बस ऑन एंड ऑन एंड ऑन, बस सोचे जाते। अगर किसी की खराबी को, किसी की बुराई को आगे बढ़ के रोक ना दिया जाए तो फिर क्या होगा? बाज़त को बहुत बड़े बन जाते हैं। इसलिए दो रूठे हुए लोगों के दरमियान सुलह करा देना, दो को एक दूसरे के करीब ले आना, झगड़ा फसाद दूर कर देना, ये नमाज रोजे से भी ज्यादा अफजल है। क्योंकि इस हाल में अगर नमाजें भी पढ़ी जाए तो उनमें भी दिल नहीं लगता, उसमें भी इंसान का दिमाग इधर उधर घूम फिर रहा होता है, शैतान बार बार नमाज में भी आके डिस्टर्ब करता है। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी ने कहा कि मैं तुम्हें एक तिजारत के बारे में बात न बताऊं? उन्होंने कहा क्यों नहीं? आपने फरमाया जब लोगों में झगड़ा फसाद हो तो सुलह करा दो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब वो आपस में एक दूसरे से दूर हो जाए तो न करीब कर दो। अच्छा, अमूमन क्या होता है जब दो लोग एक दूसरे से करीब होते हैं तो आसपास के लोग एंजॉय करते हैं, खुश होते हैं कि अच्छा है इनकी दोस्ती खत्म हुई, अच्छा है इनको भी पता चले। अगर वो खुद अच्छी तरह से नहीं रह रहे तो किसी के दरमियान कूट को भी बहुत एंजॉय करते हैं। चलो शुक्र है कुछ तो ऐसी खबर मिली कि किसी और पे भी कुछ गुजरी। तो हालांकि हमारा दीन क्या सिखाता है हमें कि अगर पता चले कि दो लोग जो आपस में अच्छे दोस्त थे या दो रिश्तेदार या दो बहनें या कोई भी दो लोग, और अब उनके दरमियान कुछ दूरी है, बोलचाल बंद है, कोई अच्छे ताल्लुकात नहीं, तो करना क्या चाहिए? उनको करीब ले आना चाहिए। और इस सिलसिले में अगर थोड़ी सी बात बनानी भी पड़े तो उसको इस्लाम ने झूठ नहीं कहा, ये इतनी बड़ी नहीं की, क्योंकि अदरवाइज दूसरा शख्स बस सैड, उदास, गमगीन, परेशान और उसकी सारी सलाहियतें मारी जाती हैं।
نہ اس کی نمازوں میں لطف، نہ اس کے معاملات میں، نہ اس کے چہرے پہ کوئی مسکراہٹ، نہ اس کی زندگی میں کوئی اسفار۔ وہ غموں کے بوجھ تلے دبا ہی رہتا ہے، دبا ہی رہتا ہے، اور آس پاس کے لوگ صرف تماشا دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ حالانکہ ان کا فرض کیا بنتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے قریب لے آئیں، ان کے تعلقات میں بہتری لائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں ایسے صدقے کے بارے میں نہ بتاؤں جس کے مصرف کو اللہ تعالیٰ بہت پسند کرتے ہیں، جو اس جگہ لگانا بڑا پسند ہے اللہ کو؟ تم لوگوں کے درمیان صلح کروا دیا کرو۔ یہ ایسا صدقہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے مصرف کو پسند کرتے ہیں، اس کو کرنے کو پسند کرتے ہیں۔ آپ نے یہ بھی فرمایا، وہ شخص جھوٹا نہیں جو لوگوں میں باہم صلح کرانے کی کوشش کرے، یعنی ایک کو بات بنائے اور اس کے لیے کسی اچھی بات کی چغلی کھائے یا اس سلسلے میں کوئی اچھی بات کہہ دے، مثلا آپس میں کہے کہ وہ تو تمہاری بہت قدر کرتا ہے، وہ تو تمہاری بہت اچھا سوچتا ہے، وہ تو بڑا خیر خواہ ہے، وہ تو تمہارے بارے میں ایسا کہہ رہا، تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے دل سے غلط فہمی دور ہو جائے گی۔ اچھا، کیونکہ ہر انسان کیا سننا چاہتا ہے اپنے بارے میں؟ کوئی اچھی بات۔ تو اگر آپ کسی کو دوسرے کے بارے میں اچھی بات جا کے بتا دیں گے تو کیا ہوگا؟ معاملہ حل ہو جائے گا، مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ لیکن ہم اسی اچھی بات میں بخل کرتے ہیں۔ ایک مرتبہ دو قبیلوں کے درمیان کچھ جھگڑا ہو گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی صلح کرانے کے لیے گئے، اور وہاں اتنی دیر ہو گئی کہ آپ مسجد میں نماز تک کے لیے نہ پہنچ سکے، لیکن آپ نے اس وقت تک وہ جگہ نہیں چھوڑی جب تک ان میں صلح نہ کرا دی۔ پھر اسی طرح ابو تمیمہ اپنی قوم کے ایک شخص سے روایت کرتے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے نکلا تو آپ کو نہ پا کر ایک جگہ بیٹھ گیا۔ اتنے میں چند لوگ آئے، انہی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے۔ میں آپ کو نہیں پہچانتا تھا اور آپ لوگوں کے درمیان صلح کرا رہے تھے۔ پھر اسی طرح دوسری بڑی نیکی یہاں جو بتائی گئی وہ کسی کو سوار کرانا، کسی کو سوار چڑھانا۔ اب اس میں کیا کیا ہو سکتا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ جیسے کسی کا ہاتھ پکڑ کے اوپر چڑھا دینا گاڑی کار وغیرہ، اور کیا ہو سکتا ہے؟ کسی کو پک اینڈ ڈراپ دینا، لفٹ دینا، اور بزرگوں کو ایلیویٹر میں آنے دینا، وہ بھی تو سواری ہے نا ایک طرح سے۔ ویل چیئر والوں کو پہلے جانے دیں۔ جی ہاں، بچے جب آ رہے ہو تو ان کو بھی آگے کر دینا، کیونکہ بچے جب پیچھے ہوتے ہیں تو بعض اوقات ان کو راستہ نہیں پتہ چل رہا ہوتا۔ اسکلیٹر جو آ رہی ہوتی ہے اس سے لوگ بہت ڈرتے ہیں، پاس کھڑی ہوتی جی، اسکلیٹر جو ہوتی ہے بعض اوقات لوگ اس پہ چڑھتے ہوئے بہت ڈرتے ہیں، اوپر جاتے ہوئے نیچے اترتے وقت، تو ان کو ہاتھ پکڑنا، ان کو طریقہ پہلے سکھا دینا کہ اس جگہ پہ پاؤں رکھنا ہے، یہ دو کے بیچ میں نہیں رکھنا، وغیرہ وغیرہ، تو ان کے لیے آسانی ہو جاتی ہے۔ مال کے ذریعے کسی کی سواری کا انتظام کر دینا، اسی طرح کسی کا سامان اٹھا کے رکھ دینا۔ اس کا فائدہ کیا؟ یہ ایک تو جوڑوں کا صدقہ ہے، اپنے ذات پہ احسان ہے۔ دوسرا یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں لگا رہتا ہے، اس کا کوئی کام رکتا نہیں، اس کے لیے کچھ مشکل نہیں، اس کے لیے آسانی ہی آسانی ہو، جس کے لیے اللہ تعالیٰ اسباب پیدا کر دیتا ہے، راستے بنا دیتا ہے، اس کی مشکلیں آسان کر دیتا ہے، اس کی رکاوٹیں دور کر دیتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کسی مسلمان سے دنیا کا ایک دکھ دور کیا اللہ تعالیٰ اس سے قیامت کے دن کا ایک دکھ دور کر دے گا۔ جس نے کسی مشکل میں پڑے شخص کے لیے آسانی کی اللہ اس کے لیے دنیا اور آخرت میں آسانہ کر دے گا، اور اللہ تعالیٰ اس وقت تک بندے کی مدد میں ہوتا ہے جب تک کہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے۔ عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، کہنے لگا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون سے لوگ اللہ تعالیٰ کو بہت پیارے ہیں؟ کیا آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ اللہ کے پیارے ہو جائیں؟ کچھ لوگوں نے تو اس کو یوں لیا ہوا جن کو فوت ہو جائے کہتے ہیں اللہ کو پیارا ہو گیا، زندگی میں پیارا ہونا، ٹھیک ہے؟ اور کون سے اعمال اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ لوگ اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب ہیں جو دوسروں کے لیے سب سے زیادہ فائدہ مند ہوں، جو دوسرے لوگوں کے لیے فائدہ پہنچانے والے ہوں۔ اور اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسندیدہ اعمال یہ ہیں، نمبر 1، مسلمان کا اپنے بھائی کو خوش کر دینا، ایسا کام کرنا جس سے دوسرا خوش ہو جائے۔ اب اس کے لیے کوئی آگے بڑی لسٹ نہیں دی گئی، ایسا کرو ایسا کرو ایسا کرو، نہیں، ہر شخص سوچ سکتا ہے کہ اس وقت اس جگہ یہاں بیٹھے ہوئے میں دوسرے کو کیسے خوش کر سکتا ہوں۔ مسکرا سکتے ہیں، ہر وقت مسکرا سکتے ہیں، سوائے اس کے کہ کوئی دیکھنا نہ چاہے مسکراتا چہرہ۔ نمبر 2، اس سے کسی تکلیف کو دور کرنا، کچھ اسے چبھ رہا ہے، کچھ اس کے اوپر بوجھ پڑا ہوا ہے، کسی بھی طرح۔ نمبر 3، اس کا قرضہ ادا کر دینا۔ نمبر 4، اسے کھانا کھلانا۔ پھر فرمایا، مجھے اپنے کسی بھائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے اس کے ساتھ چلنا اس مسجد نبوی میں 1 ماہ کے اعتکاف سے زیادہ محبوب ہے۔ سبحان اللہ، ہم میں سے ہر ایک کا دل تڑپتا ہے کہ ہم مسجد نبوی پہنچ جائیں اور رمضان کا اعتکاف وہیں کریں،
اور جس کو موقع ملے ہم سمجھتے ہیں کس قدر خوش نصیب ہے کہ جس کو وہاں اعتکاف کا موقع مل گیا وہ سب نیکیاں لوٹ کے آ گیا. لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ اگر ہم کسی وجہ سے نہیں جا پاتے تو یہاں رہ کے ہم کیا کر سکتے ہیں. کسی کو ضرورت ہے، مثلا کوئی نیا شخص آیا آپ کے شہر میں، نیو امیگرینٹس ہیں، کینیڈا میں تو یہ نیکی کے مواقع بہت ہیں. اب جو نیا آنے والا ہے ہو سکتا ہے آپ کو رشتہ دار یا آپ کو کوئی جان پہچان ہوتا نا، کوئی نہ کوئی جان پہچان والے وہاں سے کانٹیکٹ کر کے آتے ہیں. اب آپ کہتے اوہ اب تو میرا تو ٹائم ضائع ہوگا یا مجھے ایکسٹرا کام پڑ گیا. نہیں، اس کو گروسری کہاں سے اچھی ملتی ہے، گھر اچھے کہاں ہے، کون سی چیز کہاں ہے، چھوٹے موٹے برتن کپڑے ضرورت کے سامان کا انتظام کر دینا اور اس کا مسلسل انتظام رکھنا کہ جو بھی آئے میں اس کے لیے ہیلپ فل ہوں. باقاعدہ اس کے لیے چیزیں تیار کر کے رکھنا کہ کیا کیا آنے والے کو ضرورت ہوتی ہے، کون سی چیز کہاں سے سستی ملتی ہے. تو یہ اتنے بڑے نیکی کے مواقع ہیں کہ جس میں آپ کینیڈا میں رہ کے 1 مہینے کے اعتکاف کا ثواب لے سکتے ہیں. اور میں مجھے اپنے کسی بھائی کی، کوئی بھی ہو، اینی ون، ضروری نہیں رشتہ دار ہو، کوئی بھی ہو، اس کی ضرورت پوری کرنے کے لیے اس کے ساتھ چلنا، اس کو ڈاکٹر کے پاس لے جانا، ہاسپٹل تک لے جانا، کسی چیز کی خریداری کے لیے اس کو لفٹ دے دینا، مسجد نبوی میں 1 ماہ کے اعتکاف سے زیادہ محبوب ہے. جس نے اپنے غضب کو روک لیا اللہ تعالیٰ اس کی خامیوں پر پردہ ڈال دے گا. یہ غصہ ہے ویسا، اور یہ غصہ باہر کے لوگوں کے لیے گھر کے اندر، اپنے بچوں پر، اپنے میاں پر، اپنے بہن بھائیوں پر، اور بعض اوقات بچوں کو پیرنٹس پر. تو جو ایسا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی خامیوں پہ پردہ ڈال دیں گے. ہم میں سے ہر ایک کے اندر ویکنیسز ہیں، اور جو آدمی اپنے غصے کو نافذ کرنے کی طاقت کے باوجود پی گیا، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے دل کو امیدوں سے بھر دے گا کہ میرا کام ہو جائے گا، میں انشاءاللہ کامیاب ہو جاؤں گا. آج کے دن آپ کے بس پورا اختیار ہے کہ آپ خوب غصہ جاڑیں دوسرے پہ، لیکن آپ روک لیتے ہیں کہ نہیں چھوڑو، اتنا مشکل، لیکن اس کے لیے نہیں جو اس سے ارادہ کر لے واقعی جو کرنا چاہے. اس کا فائدہ کیا ہے؟ دنیا میں خامیوں میں پردہ پڑ جائے گا، قیامت کے دن امید ہی امید، خوف دور ہو جائے گا. پھر فرمایا جو اپنے بھائی کے ساتھ اس کی ضرورت پوری کرنے کے لیے چلا، اللہ تعالیٰ اس دن اس کو ثابت قدم رکھے گا جس دن قدم ڈگمگا جائیں گے، سخت گھبراہٹ اور خوف کا دن ہوگا، لیکن اس کے لیے بہت سکون سا. پھر اسی طرح کسی کو راستہ دکھا دینا، نابینا کے ساتھ چلنا، اپنی ڈول سے پانی دوسرے میں ڈال دینا. اب ڈول تو نہیں ہوتے لیکن بوٹلز ہوتی ہے نا، آپ پانی پینے لگے آپ تھوڑا دوسرے کو بھی ڈال دیتے ہیں، شیئر کر لیتے ہیں. تمہارا اپنے بھائی کو دیکھ کر مسکرانا، برائی سے روکنا، بھولے بھٹکے کو راستہ بتانا، یہ سب صدقہ ہے. پھر اسی طرح آپ نے فرمایا کسی نیکی کو حقیر نہ سمجھو، اگرچہ کسی کو 1 رسی ہی دو، یا کسی کو جوتی کا تسمہ ہی دو، یا اپنے ڈول میں سے کسی کو پانی ہی ڈال دو. ایک اور بہت ہی خوبصورت حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو، خواہ تم کسی اداس آدمی کو انس اور اپنائیت مہیا کرو. اس میں بھی آپ دیکھیے کہ جو لوگ اپنی فیملیز، رشتہ دار، بہن بھائی سب کچھ چھوڑ کے آتے ہیں، وہ بعض اوقات یہاں آ کے ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، غم زدہ ہو جاتے ہیں، پریشان حال ہوتے ہیں. اور ایک بات ہے بائی دا وے، انسانی دل کا کچھ پتہ نہیں چلتا. آپ بیٹھے ہیں اچھے بھلے خوش باش اور باتیں کر رہے ہیں اور کام کاج کر رہے ہیں، وہاں سے اٹھ کے آپ دوسری جگہ جاتے ہیں، کوئی چیز آپ کو اچانک نظر آتی ہے اور آپ پر اداسی کا دورہ پڑ جاتا ہے. کبھی وہ آپ کے ساتھ ہے اور آپ کہتے ہیں وجہ کیا ہے؟ کوئی نون ریزن ہوتی؟ کوئی نون ریزن نہیں ہوتی. پتہ نہیں کیا ہوا، بس بیٹھے بیٹھے دل بیٹھ گیا میرا کچھ. اب آپ کا کیا دل چاہتا ہے کسی سے بات کرے، یہ کوئی آپ کے ساتھ بات کر کے آپ کی کنفیوژن دور کر دے. اب بات کرے اس کو ٹائم کون بات کرے؟ یا پھر ہم اچھے ہوتے تو ہم کہتے ہیں یہ دوسرے تو بس ایسے ہی ہیں، ان کو تو ہر وقت کچھ ہوا رہتا ہے، وہ دوسرے کی ضرورت سمجھتے ہی نہیں کچھ. خصوصاً آپ دیکھیں کہ خواتین جو ہیں وہ میاں میں بہت ڈپینڈ کرتی ہیں نا، کہ وہ ہر وقت ان کی اداسی دور کرتے رہیں، ان کے آنسو پوچھتے رہیں، ان کے کام کرتے رہیں، ان کو بس ہر وقت ترکریج کرتے رہیں، چونکہ ان پہ یہ کیفیات کم گزرتی ہیں، ان کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ کیا کہتے ہیں. تو ایسے میں عام طور پر جو فرینڈز ہوتی ہیں یا ایک دوسرے کے ہمسائے ہوتے ہیں یا رشتہ دار ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کے ایسے مواقع پر کام آتے ہیں. اور خواتین کی نفسیات خواتین ہی سمجھ سکتی ہیں. ایموشنل نہیں ہوتے آدمی ایموشنل، ان کے اندر نہ وہ منتھلی کو اتار چڑھاؤ ہوتے ہیں، نہ ہارمونل پرابلمز ہوتے ہیں، نہ مینوپاز سے مسئلے ہیں، نہ کچھ اور. انہیں کیا سمجھ آئے گی کیا ہو رہا ہے؟ تو اس لیے ان کو بلیم نہیں کرنا چاہیے کہ وہ سمجھ کیوں نہیں رہے. اور بعض لوگ انہیں کے ساتھ سر پھوڑ کے اپنے آپ کو ختم کر لیتے ہیں. تو اس میں انسان کو ایسی ایکسپیکٹیشن نہیں رکھنی چاہیے، یہ کسی ایسے سے کچھ توقع رکھنا جس کے پاس وہ ہے ہی نہیں دینے کے لیے. پھر اسی طرح اگر کوئی شخص دوسرے کی ضرورت پوری کر سکتا ہے لیکن جان بوجھ کے نہیں کر رہا، غفلت برت رہا، توجہ نہیں کر رہا، تو یہ بھی ایک بہت بد اخلاقی کی بات تو ہے ہی، لیکن نقصان دہ بات بھی ہے.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 لوگ ایسے ہیں جن سے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بات بھی نہیں کرے گا، کلام بھی نہیں کرے گا، ان کی طرف دیکھے گا بھی نہیں، نہ انہیں گناہوں سے پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ایک تو وہ جھوٹی قسم کھا کے سامان بیچنے والا، اور یہاں وہ شخص جس کے پاس ضرورت سے زیادہ پانی تھا اور وہ مسافروں کو نہیں پلاتا، یعنی جو ضرورت مند تھے ان کو نہیں دیتا۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، ایک اور روایت میں آتا ہے کہ آج میں تجھ سے اپنا فضل اسی طرح روک رہا ہوں جس طرح تو لوگوں سے روکتا تھا، لوگوں کے ساتھ تو بھلائی نہیں کرتا تھا، آج تیرے لیے نہیں ہے۔ تو اس لیے ہمیں آلویز گیونگ اینڈ پہ ہونا چاہیے، دینے والا ہونا چاہیے۔ پھر بعض اوقات لوگ سیدھا رستہ بتانے کے بجائے الٹا رستہ بتاتے ہیں، غلط مشورے دیتے ہیں، یہ بھی غلط۔ فرمایا ملعون ہے وہ شخص جو کسی نابینا کو غلط رستے پہ لگا دے۔ جو سب بچے کھیل کھیل میں، ہنسی مذاق میں ادھر چلے جائیے ادھر چل گئے اور وہ غلط رستہ ہوتا ہے، بند گلی ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے ایک بندے کے بارے میں حکم دیا گیا کہ اسے قبر میں 100 کوڑے لگائے جائیں، تو وہ تخفیف کا سوال کرتا رہا، دعا کرتا رہا، یہاں تک کہ ایک کوڑے کا عذاب باقی رہ گیا، باقی معاف ہو گئے۔ جب یہ کوڑا اسے لگایا گیا تو اس کی قبر آگ سے بھر گئی۔ جب سزا کا اثر زائل ہو گیا، یعنی جتنے ٹائم کے لیے وہ سزا تھی وہ ختم ہوئی اور اسے افاقہ ہوا، تو فرشتوں سے پوچھا اس نے کہ کس بنا پہ مجھے کوڑا لگایا؟ انہوں نے کہا تم نے ایک نماز بغیر وضو کے پڑھی تھی اور تم ایک مظلوم کے پاس سے گزرے تھے اور اس کی مدد بھی کی تھی۔ مظلوم تھا وہ اور تم کر سکتے تھے اور تم نے نہیں کی، تو کس قدر ضرورت ہے، کیونکہ یہ اب ہمارے اوپر واجب ہو جاتا ہے نا، اگر ہم کسی کو دیکھیں اور وہ ہماری ریچ میں ہو، اگر ریچ میں نہیں پھر تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا۔ اب آپ دیکھیں واضح گھر میں مظلوم ہوتے ہیں لوگ، ساس بہو کی نہیں بنتی، وہ لڑائی جھگڑا، چونکہ ساس اماں ہے اس لیے اماں غلط بھی کرے تو مجھے تو اماں ہی کا ساتھ دینا، اور بہو مظلوم بھی ہے تو چونکہ وہ بہو اوپر آئے گھر کی تو ساری شکایتیں اسی کے خلاف ہوں۔ تو یہ کیسز اور بھی خطرناک، جس کے اسی کے گھر میں ظلم ہو رہا ہو اور انسان اس سے نہ روکے دوسرے اور نہ سمجھائے، یا آپ کو پتا چلے کہ آپ کے رشتہ داروں میں کوئی ایسا کر رہا ہے۔ اور یہ ظلم کیا ہے کہ اپنے اور دوسرے کے لیے دور معیار رکھنا، اپنے لیے کچھ پسند کرنا، دوسرے کے لیے کچھ اور کرنا، بیٹی کے لیے کچھ اور چاہنا، بہو کے لیے کچھ اور چاہنا۔ بیٹی سارا دن بھی سو رہے تو کوئی بات نہیں، سوئے جائے بیچاری تھکی ہوئی ہے، اور بہو اگر تھوڑی سی بھی کام سے لیٹ ہو جائے تو بہت سارے اعتراضات اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ پھر اچھی بات کرنا صدقہ، الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، ہاں یہ ذکر اذکار ہو جیسے سبحان اللہ الحمدللہ، یا یہ دوسروں کے درمیان سلام کرانا ہو، یا ویسے کوئی اچھی بات کرنا ہو، کسی مجلس میں آپ بیٹھے ہیں، آپ کو کوئی ٹپ پتا ہے، کوئی نسخہ پتا ہے، کوئی طریقہ، کوئی اچھا مشورہ آپ کے ذہن میں، تو آپ دوسرے سے شیئر کر لیتے ہیں، دوسرے کو بتا دیتے ہیں، یا بعض اوقات اس کی غلطی بتا دیتے ہیں، تو یہ سب کچھ صدقے میں آ جاتا ہے۔ اچھی گفتگو جو ہے یہ انسان کو جنت میں لے جانے والی چیزوں میں سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلام پھیلاؤ، اچھی گفتگو کرو، صلہ رحمی کرو، راتوں کو جب لوگ سو رہے ہو تو تم قیام کرو، تم سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ اسی طرح ایسے لوگوں کے لیے جنت میں بالا خانے ہیں۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں کچھ بالا خانے نہیں، ہائی رائزز ایسے ہیں جن کا اندر کا حصہ باہر سے اور باہر کا اندر سے نظر آتے ہیں، یعنی گلاس سے ہیں۔ تو ایک بدو نے پوچھا یا رسول اللہ یہ کس کے لیے؟ فرمایا اس کے لیے جو اچھی بات کریں، ضرورت مندوں کو کھانا کھلائیں، اور جب لوگ رات کو سو رہے ہوں تو صرف اللہ کے لیے تہجد کی نماز ادا کریں۔ یہ گھر اس کو ملیں گے، یہ جو یہاں ٹوین ٹاور بنے ہوئے نا اسی روڈ پر آتے جا کر، تو جو ان کے پاس سے گزرے تو عجیب سی وحشت ہوتی ہے کہ اتنے گول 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 وہ دیکھ کے بھی چکر آتا ہے۔ تو میں نے کہا کہ یہ اس سے کون رہتا ہوگا؟ تو میں لگے کہ ابھی یہ سٹارٹ ہوا تھا پروجیکٹ تو سولڈ آؤٹ تھا، اور ملینز میں ہے ایک اس کا پورشن جو بہرحال۔ اب آپ دیکھیے کہ ایک بلڈنگ جو بالکل ہی گول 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 ہو تو اس کا کوئی کل سیدھی نہیں ہوگی، کوئی کمرہ سیدھا نہیں ہوگا، فرنیچر نہیں رکھا جائے گا، یعنی کہ پریکٹیکل تو نہیں ہے۔ کیونکہ جب یہ حدیث پہلے بھی ایک دفعہ میں نے کسی کو بنایا تو کہا اچھا دنیا میں اپارٹمنٹس میں رہتے ہیں وہاں بھی رہنا پڑے گا، یہ مقصد نہیں ہے۔ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کہاں رہ رہے ہیں ہم، کس درجے کی بلڈنگ ہے۔ تو اگر دنیا میں لوگوں کو اتنا کریز ہے اوپر جا کے شیشے کی بلڈنگ میں رہنے کا، تو آخرت میں کتنا شوق ہوگا کہ ہم لوگ مل جائیں۔ لیکن یہ اس کے لیے ہے جو لوگوں سے اچھی طرح بات کرے۔ لیکن یہی تو سب سے بڑی مشکل ہے۔ اچھا لوگوں سے گھر سے باہر تو پھر بھی کر لیں گے، بچوں کے ساتھ کیا کریں، شوہر کے ساتھ کیا کریں، رشتہ داروں کے ساتھ کیا، ان لوگوں کے ساتھ کیا کریں گے جو ہمارے ساتھ اچھا نہیں کرتے۔ تو ہمارے پاس مواقع تو بہت ہیں اگر ہم ان کو استعمال کریں، صرف صبر کی ضرورت ہے، اپنے منفی رویوں پر کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے، صرف سمجھانے کی ضرورت ہے کہ تم اس وقت یہ بھی کر سکتے یہ بھی کر سکتے، چوز کر لو کیا کرنا ہے، بہتر کیا وہ کرو، پھر مسجد کی طرف جانے کے ہر قدم پر اجر۔ اگر بچوں کو آپ یہ بتا کے بھیجیں گے تو انشاءاللہ شوق سے جائیں گے۔ بنو سلمہ نے مسجد کے قریب شفٹ ہونے کی اجازت مانگی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں، اپنی جگہ پر رہو، دیارکم تکتب آثارکم، تمہارے گھر جتنے بھی دور ہوں گے تو تمہارے آثار قدم لکھے جائیں گے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، کہتے ہیں کہ ہم پہلے نہیں جانتے تھے
کہ 2 रकतों में क्या पढ़ें, मगर हम तस्बीह, तकबीर और अपने रब की हम्द पढ़ते रहते थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें नेकी की इब्तिदा और इंतहा, नेकी के तमाम उमूर की तालीम दी, यानी इब्तिदा इंतहा यानी हर तरह की चीजों की। आपने फरमाया जब तुम हर 2 रकतों के बाद बैठो तो ये पढ़ो, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। और तुम में से हर आदमी वो दुआ मुंतखब करे जो उसे ज्यादा अच्छी लगे, फिर वो अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला से दुआ करे। शेख अलबानी कहते हैं कि इस हदीस में एक अहम फायदा ये है कि पहले तशहुद में भी दुआ करना जायज है, यानी 4 रकतें आप पढ़ रहे हैं तो आपने तशहुद के बाद अगर कोई दुआ करनी है तो उस वक्त भी दुआ कर सकते हैं। तीसरी रकत पढ़ना, तीसरी रकत के लिए उठना, यह है नंबर 10। जमीन पर टेक लगा कर उठना, जैसे पहली रकत के बाद उठते हुए जमीन पर टेक लगाई थी, ऐसे ही दूसरी रकत और तशहुद के बाद जमीन पर टेक लगाकर उठना चाहिए। अजरक बिन कैस से मरवी है, उन्होंने कहा मैंने इब्ने उमर को देखा कि जब आप 2 रकतों से खड़े होने लगते तो अपने हाथों के साथ जमीन पर टेक लगाते। तो मैंने उनके बेटे और हम मजलिस लोगों से कहा शायद ये बुढ़ापे की वजह से ऐसा करते हैं। उन्होंने कहा कि नहीं, लेकिन इसका तरीका यही है, बूढ़ा हो जवान हो सभी को ये तरीका इख्तियार करना चाहिए। क्या कि जब उठे तो जमीन का सहारा लेकर उठे, और ये सेफ भी है ना। उठते हुए तकबीर कहना, जब आप 2 रकतों के बाद उठते तो अल्लाह अकबर कहते, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अकबर कहते हुए उठते। तकबीर के साथ रफ़े यदैन करना। इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 2 रकतें पढ़कर उठते तो अल्लाह अकबर कहते और अपने दोनों हाथों को उठाते, यानी रफुल यदैन करते। ये पहली रकत के बाद नहीं था, ये कब है? दूसरी रकत के बाद, तीसरी नहीं, दूसरी के बाद जब अत्तहियात के बाद खड़े हुए उस वक्त अल्लाह अकबर भी कही और साथ हाथ भी उठाए। कैसे हाथ उठाने? तकबीर तहरीमा की तरह ही हाथ उठाना। आप जब 2 रकतों के बाद उठते तो अल्लाह अकबर कहते और अपने दोनों हाथ उठाते, हत्ता कि दोनों हाथ आपके कंधों के बराबर आ जाते, जैसा कि शुरू नमाज के वक्त तकबीर कहते थे, जैसा कि शुरू नमाज के वक्त तकबीर कहते थे। इसी तरह 2 रकतों के बाद जमीन से उठते हुए भी अल्लाह अकबर कहकर हाथ उठाते, तकबीर तहरीमा की तरह। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज के लिए तकबीर कहते तो अपने दोनों हाथों को कंधों के बराबर ले जाते, दोनों हाथों को कंधों के बराबर ले जाते, और जब रुकू करते तो इसी तरह करते, और जब रुकू से सजदे के लिए सर उठाते तो इसी तरह करते, यानी रफुल यदैन करते, और जब 2 रकतों के बाद उठते तो इसी तरह करते। ठीक है, तो पहला कब हुआ? नमाज शुरू करते वक्त। दूसरा कब हुआ? रुकू में जाते वक्त। तीसरा कब हुआ? रुकू से उठते वक्त। और चौथा कब हुआ? 2 रकतों के बाद जब खड़े हों। शाबाश। तीसरी रकत को भी पहली 2 रकतों की तरह अदा करना। फिर जब 2 रकतों में बैठकर उठते तो भी अल्लाह अकबर कहते। अलगर्स आप हर रकत में इसी तरह करते यहाँ तक कि अपनी नमाज से फारिग हो जाते। ठीक है। चौथी रकत, 4 रकात नमाज में चौथी रकत से पहले थोड़ी देर बैठना, यानी तीसरी रकत के बाद उठते हुए जरा सा बैठ के उठना, जैसे आपने किया कब? पहली रकत के बाद। शाबाश, ठीक है। फिर वो तीसरी रकत के लिए उठे। ये तशहद उला भी इसी तरह नमाज का रुकन है जिस तरह इसके बाद वाला। इसी तरह उस वक्त भी जलसा इस्तराहत करे जब वो चौथी रकत के लिए उठने का इरादा करे। तीसरी रकत के लिए उठते वक्त तो आप अत्तहियात से उठ रहे हैं, तो चौथी रकत से पहले आप जलसा इस्तराहत से उठेंगे, उसमें कुछ भी नहीं पढ़ना होता। लेकिन वो खड़ा होने से पहले अपने बाएं पांव पर सीधा होकर बैठ जाए। कहाँ बैठना है? बाएं पांव के ऊपर, यहाँ तक कि हर जोड़ अपनी जगह की तरफ लौट जाए, यानी हर जोड़ अपनी अपनी जगह पर आ जाए। जब सुकून से बैठेंगे तो आ ही जाएगा। मालिक बिन हुवैरिस अल-लैसी कहते हैं कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नमाज पढ़ते देखा। जब आप अपनी नमाज की ताक रकत में होते तो उस वक्त तक न उठते जब तक सीधे होकर अच्छी तरह बैठ न लेते, यानी सजदे से उठकर
ذرا سا ٹک کے بیٹھ کے پھر آپ کھڑے ہوتے. زمین پر سہارا لیتے ہوئے اٹھنا, زمین پر سہارا لیتے ہوئے اٹھنا. پھر وہ اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتے ہوئے کھڑا ہو جیسا کہ اس نے دوسری رکعت میں اپنے لیے کیا تھا. صرف اللہ اکبر کہہ کر چوتھی رکعت کے لیے اٹھنا, رفع یدین نہیں کرنا. یہ پانچواں رفع یدین نہیں ہے, صرف 2 رکعتوں کے بعد ہوتا ہے, تیسری رکعت شروع کرنے سے پہلے, ورنہ نہیں. جب آپ چوتھی رکعت کے لیے اٹھنے کا ارادہ کرتے تو اللہ اکبر کہتے. یہی حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو بھی دیا جس نے اپنی نماز کو بگاڑ لیا تھا. ٹھیک ہے نا, جس نے اپنی نماز کو بگاڑ لیا تھا. ابو سلمہ سے روایت ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ انہیں نماز پڑھاتے تو جب بھی رکوع اور سجدے کے لیے جھکتے اور سجدے سے اٹھتے تو اللہ اکبر کہتے. جب نماز سے فارغ ہوتے تو فرماتے, اللہ کی قسم یقیناً میں اپنی نماز میں تم سب سے بڑھ کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مشابہ ہوں. وہ نماز بگاڑنے والا کون تھا؟ جو جلدی جلدی پڑھا تھا. اور 3 دفعہ آپ نے اس سے کہا کہ صلی فإنک لم تصلی, جاؤ نماز پڑھو, تم نے نماز نہیں پڑھی, کیونکہ وہ ٹھیک سے نہیں پڑھ رہا تھا. سورۃ الفاتحہ کی قرات کرنا, یہ کون سی رکعت ہے؟ چوتھی. پھر وہ ہر تیسری اور چوتھی رکعت میں سورۃ الفاتحہ پڑھے گا کیونکہ اس کا پڑھنا واجب ہے. کیا ہے؟ اس کا پڑھنا واجب ہے. عطا سے روایت ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا, ہر نماز میں قرات ہے, ہر نماز میں قرات ہے. تو جو قرات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سنائی ہم نے تمہیں سنائی, اور جو انہوں نے آہستہ آواز سے ہم سے مخفی رکھی ہم نے وہ تم سے مخفی رکھی. اور جس نے ام الکتاب پڑھ لی تو اس کے لیے وہ کافی ہے, اور جس نے اس سے زائد پڑھا تو وہ افضل ہے. کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ خالی سورۃ الفاتحہ پڑھنا بھی کافی ہے, اور اگر کوئی شخص سورت کا اضافہ کرنا چاہے تو وہ بھی کر سکتا ہے, اس میں چوائس ہے. تو اب آپ سنت زندہ کرنے کے لیے کبھی چاہیں تو ایکسٹرا پڑھ لیں کوئی, اور چاہیں تو صرف سورۃ الفاتحہ تک ہی رہیں, دونوں طرح ٹھیک ہے. اس سے آپ کو دین کی وسعت سمجھ میں آتی. ٹھیک ہے, دیکھیے زیادہ پڑھنے کا مطلب ہے زیادہ نیکیاں کمانا. جب قرآن کی قرات کریں گے تو ہر حرف پر 10 نیکیاں ملیں گی. ٹھیک ہے نا, بہرحال نماز تو دونوں طرح ہو جائے گی, لیکن زیادہ پڑھنا افضل ہے. باقی رکعت پہلی 3 رکعات کی طرح ہی ادا کرنا. پھر جب 2 رکعتوں میں بیٹھ کر اٹھتے تو بھی اللہ اکبر کہتے. الغرض ہر رکعت میں اسی طرح کرتے یہاں تک کہ نماز سے فارغ ہو جاتے. جب 2 رکعتوں کے بعد تشہد پڑھ کے ہم تیسری کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو کھڑے ہوتے ہوئے اللہ اکبر جی کہنا ہے, ساتھ ساتھ اور بعد میں رفع الیدین کرنا ہے. یعنی جب آپ کھڑے ہوں گے تو کھڑے ہوتے ہوتے اللہ اکبر پڑھ لیں گے, اور کھڑے ہو کر آپ ہاتھ اٹھا سکتے. بعد میں بھی کر سکتے. جی ہاں, جو تکبیر تحریمہ تھی نا اس میں بھی یعنی اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ اٹھا سکتے ہیں آپ. تو اسی طرح جب گھٹنوں سے اٹھیں گے تو ہم کیا کریں گے, سمع اللہ لمن حمدہ ربنا ولک, تو ساتھ ساتھ ہاتھ اٹھا لیں گے. ٹھیک ہے. نمبر 12 آخری تشہد. اس تشہد میں بیٹھنے کے طریقے. نمبر 1 دایاں پاؤں کھڑا کرنا اور بایاں پاؤں بچھا کر سرین زمین پر رکھنا, یعنی اپنے چوتڑ جو ہے وہ زمین پر رکھنا, پیٹھ کے ساتھ بیٹھنا. کیسے؟ دایاں پاؤں کھڑا کرنا, بایاں پاؤں بچھا دینا یعنی اس کو لٹا دینا, اور اس کے اوپر نہیں بیٹھنا بلکہ زمین پہ بیٹھنا. ٹھیک ہے, اس کو تورک بولتے ہیں. دونوں اتحیات میں فرق کیوں رکھا گیا؟ تاکہ جیسے کوئی باہر سے آیا تو اس کو پتا چلے کہ نماز ختم ہونے والی, یا کوئی لیٹ آ کے جوائن کر رہا ہے. سنن نبی داؤد کی روایت ہے, پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے اور اپنے بائیں پاؤں کو بچھا لیا اور اپنا بایاں ہاتھ اپنی بائیں ران پر رکھا یعنی گھٹنے کے پاس, اور اپنے دائیں ہاتھ کی کوہنی کو اپنی دائیں ران سے ذرا علیحدہ اور اونچا رکھا. ٹھیک ہے, ذرا سا اٹھا کے, یعنی بایاں جو ہے وہ تو ساتھ ہی لگا ہوا ہوگا, لیکن دایاں جو ہے جس کی انگلی ہل رہی ہے وہ ذرا سا اٹھا ہوا ہو. ذرا سا اگر اٹھا ہوا ہو نا تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ انگلی کی پوزیشن بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. ڈیسک پہ رکھیے, نیچرلی ہو جائے گا, نیچرل ہو ہی جائے گا. جی, بایاں نہیں اٹھانا, بایاں تو گھٹنے کے پاس ہی رہے گا اوپر ران پر. جی, انگلیاں موڑے تو یہ 3 انگلیاں موڑے تو تبھی ہوتا ہے. جی, آپ دیکھیں کہ مختلف کلچر میں طرح طرح کی ایکسرسائزز اور میڈیٹیشن کے طریقے ہیں. کبھی وہ کہتے ہیں یوں انگلیاں پکڑ لیں, اور کبھی انگلیاں کھڑی کر لیں, کبھی یوں اسٹریچ کریں, کبھی. تو ہمیں نماز کے اندر کس طرح کے یہاں یہ 3 انگلیاں اس طرح رکھیں, اس طرح رکھیں, اٹھا کے رکھیں, ہر چیز کے پیچھے ایک حکمت ہے. اور اگر انسان صحیح وہ سب کچھ کرتا جائے تو معلوم نہیں کتنے ہی دنیا کے فائدے, ہیلتھ کے کتنے بینیفٹس اس کو ملے. کیونکہ
عام ایکسرسائزز میں ہمارے جسم کے جو اندر کے اعضاء ہیں نا وہ سارے نہیں حرکت کرتے، لیکن نماز ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں صرف ظاہر نہیں، ہمارے جو جیسے اسٹمک ہے، لیور ہے، یہ سارا بھی جیسے ہم سجدے میں الٹتے ہیں تو ان کی بھی ایکسرسائز ہو جاتی ہے۔